ایسے کچھ واقعی ہیں نا وہ جو قبر کے پاس کھڑے ہو کے تلقین بھی کی جاتی ہے لکین موتاکم لا الہ الا اللہ مسلم کی روایت ہے کہ تلقين کرو اپنے مردہ کو موتاکم یہ الفاظ ہیں ہم روایت پڑھتے ہوئے سوچتے تھوڑی روایت میں لکھا ہوا کیا ہے راوی نے گھر دیا ہم نے سن لیا اور ہم نے یقین کر لیا اب تلقين کی جا رہی ہے وہ اس کی تعویل کا کی جاتی ہے تلقین ایسے کی جائے گی کہ جو جس ٹائم مرنے والا ہوتا ہے مر رہا ہوتا ہے اس ٹائم تلقین کرتے ہیں کھڑے ہو کے پڑھو بھئی لا الہ لا اللہ پڑھ لو لا الہ الا اللہ پڑھ لو لوگوں کو معاف کر دو تمہاری معافی ہے لوگ معاف ہو جائیں گے اس کے اوپر ظلم کے پہاڑ ٹوٹے ہوئے ہیں جس نے اس کے بارے میں اس کی منہ سے زبردستی نکلوانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ بھائی اس کو معاف کر دو تم مرنے والے ہو اور یہی سلسلہ اگر وہ ظالم مر جاتا ہے تو اس کی لاش کو جا کر رکھ دیتے ہیں بولتے ہیں اس کو معاف کر دو اس کا جتنا بھی جرم تھا وہ ختم کر دو تو معاف کر دو گے تو شاید اس کے اوپر سے عذاب قبر کم ہو جائے گا یہ ساری چیزیں مشاہدے میں آنے والی چیزیں ہم نے خود دیکھی ہیں تو اس لوگوں نے لکھا ہوا لکیر موتا کم لا الا اللہ اپنے مردہ کو تلقین کرو وہاں تو زندگی الفاظ ہی نہیں ہے ہمارے یہاں جو عمل کیا جا رہا ہے نا کہ وہ جس کی سانس سے قریب ہوتی ہے نکلنے کے اس کو لا الہ الا اللہ کی ترتیل کرتے ہیں وہ اس روایت کے اوپر بھی عمل کرنے پہ تیار نہیں ہو رہے ہیں اس روایت میں لکھا ہوا ہے موتاکم لا الہ الا اللہ اپنے نئے مردہ کو تلقین کرو تو وہ صحیح کر رہے ہیں جو کھڑے ہو کے قبر کے وہ تلقین کر رہے ہیں ان کو غلط کہہ رہے ہوتے ہیں بولتے ہیں جو قبر پہ تلقین کر کیسے رہے ہیں مردہ سنتا ہے کیا تلقین کا تو مطلب ہی یہ ہوتا ہے عربی زبان میں کسی کی زبان میں لکمہ دے دینا اس کو کہتے ہیں تلقین ہم لوگ پڑھتے ہیں سنتے ہیں اور یقین کر لیتے ہیں کہ ہاں روایت اللہ کے رسول کا نام کے ساتھ ہے تو صحیح ہی ہوگی دین ہی ہوگی عمل کرنا ہی پڑے گا